بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستوں, گرین ہیلتھ میں آپ تمام دوستوں کو خوش آمدید کہتے ہیں. اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں اور بیل کے بٹن پہ کلک کریں تاکہ آپ کو میری آنے والی ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن ملتی رہے. آج ہم رحم میں جنن, اس کا آسان اور فوری حل, آسان اور گھریلو علاج آپ کو بتائیں گے. خواتین میں رحم کی بیماری عام ہوتی ہے, بچہ دانی میں وارم ہو جاتا ہے, حرارت عزیزی بڑھ جائے تو رحم میں سوزش ہو جاتی ہے, اس سے بے حد جلن اور درد کا سامنا بھی ہوتا ہے. ایسے میں آملے کے رس میں مناسب مصری ڈال کر پینا مفید ہے. اس سے مسانے کی گرمی, معدے کی جلن, پیشاب رک رک کر آنا, نکسیر پھوٹنا جیسے امراض میں فائدہ دیتی ہے. اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو ضرور لائک کریں, اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور سبسکرائب کریں.